الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. کیا یہ لوگ قرآن میں غور نہیں کرتے یا ان کے دلوں پر قفل پڑے ہوئے ہیں؟ آپ اس تحریک میں شامل ہو کر اپنے دلوں، اپنے گھروں، اپنے ملک، پورے عالم میں دین اسلام کو غالب کریں. دعا کر لے اللہ تعالیٰ اس میں ہمیں اخلاص اور قبولیت نصیب فرمائے. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. اللہم یسر ولا تعسر وتمم بالخیر. وصلى الله على حبيبه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. فرمایا یہ سب باتیں تمہیں کیسے حاصل ہوں گی؟ دیکھو ایک نسخہ ہم تمہیں بتا دیتے ہیں. حافظوا على الصلوات، تمام نمازوں کی حفاظت کیا. ایک جگہ نماز کو قائم کرنے کا حکم دیا، اب قائم کرنے کے بعد اس کی محافظت کا حکم دیا. فرمایا کہ نماز کو کی حفاظت کیا کرو. والصلاۃ الوسطی، اور درمیانی نماز کو. بعض مفسرین نے کہا کہ اس سے مراد نماز عصر ہے، کیونکہ عصر بہت گہما گہمی کا وقت ہوتا ہے. لیکن مجھے اس کا وہ مفہوم پسند آیا جو بعض مفسرین نے لکھا کہ اس سے مراد وہ نماز ہے جس میں پورا خشوع وضو ہو، ایسی نماز جو تمام محاسن صلات کی جامع ہو. اور وقوموا للہ قانتین، اللہ کے حضور بہت عاجزی سے، بہت محبت سے کھڑے ہو جایا کرو، خشوع اور خضوع کے ساتھ، پستی کے ساتھ، محبت کے ساتھ. اور جیسا کہ آپ نے شروع سورہ بقرہ میں پڑھا، خاشعین کی تعریف یہ فرمائی، الذین یظنون انہم ملاقو ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جو اس دھن میں رہتے ہیں کہ اللہ سے ہماری ملاقات ہوگی. اللہ کے دیدار کو ترسنے والے لوگ، اللہ سے ملنے کی دھن رکھنے والے لوگ، یہ خاشعین ہوتے ہیں. تو صلاۃ وسطی پڑھو، خاشعین کی نماز پڑھو. وَإِنْ خِفْتُمْ فَرِجَالًا أَوْ رُكْبَانًا، ہاں اگر کوئی خوف کا موقع آ جائے، جنگ کا موقع ہے، میدان جنگ میں ہیں، تو پھر سواری پہ بھی تم نماز پڑھ سکتے ہو، پیدل بھی اشارے کے ساتھ نماز پڑھ سکتے ہو. اور میدان جنگ میں ہو تو رو بہ قبلہ ہونا بھی ضروری نہیں ہے، پھر جس طرف تمہارے میدان جنگ کا رخ ہے اسی طرف منہ کر کے نماز پڑھ سکتے ہو. فَأَيْنَمَا تُوَلُّوا فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، جدھر بھی تم رخ کرو گے اللہ کا مکھڑا سامنے ہے. کیا الفاظ؟ فَثَمَّ وَجْهُ اللَّهِ، اللہ کا مکھڑا سامنے ہے. عزیزان گرامی، یہاں بہت سی احادیث سے جو ایک مفہوم ہے وہ میں عرض کر دیتا ہوں کہ نماز جو ہے وہ دین کا قلعہ ہے، حصار ہے، شہر پناہ ہے. اور جو شخص نماز کی جتنی حفاظت رہا ہے دین میں اتنا پختہ ہے، اور جو نماز کی محافظت میں کمزور ہے دین میں اتنا ہی پختہ ہے. حقوق اللہ میں جو چیز سب سے ابھری ہوئی ہے وہ نماز ہے، جس کی سب سے زیادہ پرسش ہوگی وہ نماز ہے. اور حقوق العباد میں جس کی سب سے زیادہ پرسش ہوگی وہ بیویوں کے حقوق ہیں. اسی لئے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وفات پاتے ہوئے دو لفظ ارشاد فرمائے،
الصلاح وما مکت ایمانکم، دو چیزوں کا خیال رکھنا، ایک نماز کا اور ایک بیویوں کا، ان کے حقوق. اور پھر فرمایا کہ فَإِذَا أَمِنْتُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ، اور جب تم امن پا جاؤ، خوف کے عالم سے نکل جاؤ، فَاذْكُرُوا اللَّهَ، تو اب پھر تسلی سے نماز پڑھو، اللہ کا ذکر کرو، كَمَا عَلَّمَكُمْ، جیسا کہ اللہ نے تمہیں تعلیم دی ہے. مَا لَمْ تَكُونُوا تَعْلَمُونَ، وہ تعلیم جس کا تمہیں پہلے سے علم نہیں تھا. جزاکم اللہ. عزیزان گرامی، اس آیت میں دو اہم باتیں، ان کو دھیان سے سنیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ فذکر اللہ، اللہ کو یاد کرو، نماز پڑھو، ذکر کرو، کما علمکم، جیسا کہ اللہ نے تمہیں تعلیم دی. ایسے کہ ذکر کرنے کے طریقے میں اچھا لگے ویسے کر لو، خود ہی طریقہ کوئی ایجاد کر لو، نہیں، کما علمکم، جیسے اللہ نے تمہیں تعلیم دی ہے وہی ہو. مگر تین فرض آپ بڑے عادت گزار بنتے ہیں، آپ کہتے ہیں مغرب کے تین فرض کی بجائے چار پڑھتا ہوں، وہ تین بھی گئے. صبح کی نماز دو فرض کی نماز کی بجائے تین پڑھتا ہوں، وہ بھی گئے. تو کہیں پڑھنا عبادت ہے، کہیں چھوڑ دینا عبادت ہے. میدان عرفہ میں کچھ دوست تائی کی وجہ سے مغرب کی نماز جماعت سے پڑھ رہے تھے، میں نے انہیں روکا، میں نے کہا دوستو یہاں نماز نہ پڑھنا عبادت ہے اور نماز پڑھنا گناہ ہے. کہہ دے بڑا مولوی آئے، نماز پڑھن تو روک دے. اب عرفات میں مغرب کی نماز پڑھنا گناہ ہے، چھوڑنا عبادت ہے. اس لیے کہ عبادت تو اللہ کی اطاعت کا نام ہے، رسول اللہ علیہ وسلم کی اتباع کا نام ہے. کما علمکم، جیسے اللہ نے تمہیں تعلیم دی ہے، اپنے جی سے گھڑ گھڑ کے نہیں، اپنا من چاہا طریقہ نہیں، اللہ کا بتایا ہوا طریقہ. دوسری بات، فَذْكُرُوا اللَّهَ كَمَا عَلَّمَكُمْ، اللہ کو یاد کرو جیسے اللہ نے تمہیں یاد کرنے کا طریقہ سکھایا ہے، نماز پڑھو جیسے اللہ نے نماز پڑھنے کی تمہیں تعلیم دی ہے. اب اللہ نے تو نماز پڑھنے کی تعلیم دی نہیں ہے، قرآن میں تو طریقہ بتایا نہیں، لیکن کہتے ہیں جیسے کہ اللہ نے تعلیم دی ہے. معلوم یہ ہوا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو تعلیم دی ہے وہی تعلیم اللہ کی تعلیم ہے. اللہ کے رسول نے جو تعلیم دیے فرماتے ہیں یہ میں نے تعلیم دیے، اور جس نے اللہ کے رسول کی اطاعت کی ہے اس نے میری اطاعت کی ہے. اب یہاں سے ان لوگوں کی گمراہی کا پتہ چلتا ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہمیں قرآن کافی ہے، ہمیں حدیث نہیں چاہیے. اسی حدیث کے علم کو تو اللہ تعالیٰ علمکم کہتے ہیں، اسی کے نماز پڑھانے کا سارا طریقہ جو ہے وہ تو قرآن میں نہیں ہے، وہ تو حدیث میں ہے. اسی حدیث میں بیان کردہ طریقوں کو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کما علمکم، جیسے اللہ نے تمہیں تعلیم دی ہے. تو معلوم ہوا کہ قرآن کی تعلیم بھی اللہ کی تعلیم ہے اور حدیث کی تعلیم بھی اللہ کی دی ہوئی تعلیم ہے. تعلیم کے اعتبار سے اس میں فرق نہیں کرنا چاہیے، اور اس لیے فقہا نے بڑی وضاحت سے لکھا کہ اللہ کا وہ حکم، اللہ کی وہ تعلیم جو قرآن میں آ جائے، اللہ کا وہ حکم جو قرآن میں آ جائے وہ فرض ہے، اور اللہ کا وہ حکم جو قرآن میں نہ آئے، حضور کی زبان سے آئے، حدیث میں آئے، وہ واجب ہے. یہی بات ایک جگہ یوں فرمائے، هو الذی ارسل، کہ اللہ تعالیٰ اپنے رسول بھیجا، والذی بعث فی الامیین رسولا منکم، اللہ وہ ذات گرامی ہے جس نے ان پڑھ لوگوں میں اور انہی میں سے ایک رسول بھیجا، یتلو علیہم آیاتی،
اللہ کا رسول ان کو اپنی آیات پڑھ پڑھ کے اللہ کی آیات پڑھ پڑھ کے سناتا ہے. وہ یزکیہم ان کو پاک کرتا ہے, تزکیہ کرتا ہے. وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ, اگر صرف قرآن پہنچا دینا کافی تھا تو بات یتلو علیہم آیات ہی پہ ختم ہو گئی تھی. نہیں, صرف قرآن کو پہنچانا نہیں بلکہ اس قرآن کے ذریعے سے تمہیں پاک بھی کرنا ہے, تمہارا تزکیہ نفس بھی کرنا ہے, تمہاری تربیت بھی کرنی ہے, تمہاری شخصیت سازی بھی کرنی ہے, تمہارے کردار کو بھی اجاگر کرنا ہے. یہ نبی کا فریضہ ہے. یعلمکم ویعلمہم الکتاب والحکمہ, اور کتاب کی پوری تعلیم دیتے ہیں, ایک ایک چیز سمجھاتے ہیں. والحکمہ, اور اس پہ عمل کرنے کا طریقہ بتاتے ہیں, پریکٹیکل وزڈم بتاتے ہیں. تو معلوم ہوا کہ منصب رسالت میں صرف قرآن مجید کو پہنچا دینا نہیں تھا, جیسے کہ بعض بدبختوں نے کہا کہ نبی تو ایک ڈاکیہ ہوتا ہے, لاز ایک خط جو ہے میں دے کے چلا. نہیں, وہ معلم ہیں, وہ مربی ہیں, وہ ہمارے آقا ہیں, وہ مطاع ہیں. بمصطفیٰ برساں خیشرا کہ دی ہما اوست, اگر بہو نہ رسی دی تمام بھولہ بیست. تو دین کی, قرآن کی تعلیم دینا, اس پہ عمل کر کے دکھا دینا, اور صحابہ کے ایک بہت بڑے گروہ کو اس پہ عمل کروانا, صرف انفرادی طور پہ نہیں بلکہ اجتماعی طور پہ اس کا ماحول پیدا کرنا, اس کو اجتماعی طور پہ ایک نظام کی شکل میں, سیاسی نظام, معاشی نظام, سماجی نظام, عدالتی نظام کی شکل میں اس کو نافذ کر کے چلے جانا, یہ حضور کا منصب تھا. آپ نے یہ کر دیا, اور یہ کرنے کے بعد آپ نے کہا کہ ہاں اب جاہلیت میرے پاؤں تلے ہے, جاہلیت کی ہر رسم کو پاؤں تلے رونتا ہوں. دعا کریں, اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد مبارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والفعل والعمل والنية والهدي. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم, اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار, واجعله لنا حجة يا رب العالمين, وصلى الله على حبيبنا برحمتك يا اے اللہ پاک. پیارے نبی پاک کے صدقے میں ہمیں قرآن کریم پڑھنے, اس کو سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ پاک, پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھ اور اس کی حفاظت فرما, اور ہمارے والدین, اہل و عیال اور تمام مسلمان مردوں اور عورتوں کو بخش دے. آمین.